अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपके साथ मलिक अब्दुर्रहमान। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, आज की इस वीडियो के अंदर हम आपके साथ शेयर करेंगे कि पाकिस्तान में वुमेन एम्पावरमेंट के हवाले से एक बहुत ही अहम खबर सामने आई है, जहां पर लाहौर हाई कोर्ट की एक जज हैं जस्टिस आयशा मलिक, उनके हवाले से ये सामने आया है कि उनको सुप्रीम कोर्ट का जज बनाया जाने का इम्कान है। पाकिस्तान की पूरी तारीख में पिछले 73-74 सालों में कोई भी खतून आज तक सुप्रीम कोर्ट की जज नहीं बन सकी। हाई कोर्ट्स में ख़वातीन जजेस ज़रूर हैं, लेकिन ये पहला मौका है पाकिस्तान के लिए और बहुत ही एक अहम और हिस्टोरिक ये मौका होगा जब एक खतून सुप्रीम कोर्ट की जज बनेगी और उसके बाद अगर अल्लाह ने चाहा तो वो चीफ़ जस्टिस भी बन सकेंगी। तो इस वीडियो में हम आपके साथ जस्टिस आयशा मलिक के बारे में ये जो एक स्टोरी है ये आपके साथ तफसील शेयर करेंगे। उसके अलावा जस्टिस आयशा मलिक कौन है, उनके पूरे करियर के ऊपर एक नज़र डालेंगे और उन्होंने जो बहुत ही हिस्टोरिक डिसीजंस दिए हैं वो भी आपको बताएंगे। तो सबसे पहले इस स्टोरी के बारे में आपको बताऊं कि अब तक सरकारी सतह पर कोई अनाउंसमेंट नहीं की गई, लेकिन सोशल मीडिया की खबरों के मुताबिक बहरहाल ये कहा जा रहा है कि 9 सितंबर को जुडिशल कमीशन का इजलास होगा। और मैं आपको बताऊं, सुप्रीम कोर्ट में 17 जजेस होते हैं जो कि अब तक नशिस्तें मुकम्मल हैं, कोई भी नशिस्त खाली नहीं है। लेकिन 18 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट के एक सीनियर जज जस्टिस मशीर आलम जो हैं वो रिटायर हो जाएंगे और उनके रिटायर होने के बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक नशिस्त खाली हो जाएगी। अब इस नशिस्त पर तैनाती के लिए चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने 9 सितंबर को जुडिशल कमीशन का इजलास तलब कर लिया है और इस इजलास के अंदर अब तक की हमारी इतलात के मुताबिक ये फैसला होगा कि जस्टिस आयशा मलिक को सुप्रीम कोर्ट का जज तैनात किया जाएगा। जस्टिस आयशा मलिक इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद नहीं है। कल यानी कि 13 अगस्त को एक निजी दौरे पर वो अमेरिका रवाना हो गई हैं, जहां से वो 1 सितंबर को वापस आएंगी। अब आपके साथ हम शेयर करते हैं कि जस्टिस आयशा मलिक कौन है। इनका जो करियर है वो बहुत ही ज़बरदस्त है। इन्होंने बहुत ही तारीखी फैसले पाकिस्तान में दिए हुए हैं और इनके हवाले से ये कहा जाता है कि ये बहुत ही एक सख्त है अपने मामलात में। जब ये कोर्ट में होती है तो पिन ड्रॉप साइलेंस होती है इनके कोर्ट में। जो वकला हैं वो बहुत ही एहतियात से वहाँ पर बोलते हैं और इनके मुतालिक कहा गया कि 2020 में जब कोरोना वायरस आया तो इनकी अदालत में एक मरतबा एक वकील साहब थे जिन्होंने मास्क नहीं पहना था, तो इन्होंने उन्हें कहा कि मास्क पहन लें। तो वकील साहब आगे से बोलते हैं कि मैं बात नहीं कर सकता अगर मास्क पहनूँ। तो जज साहिबा ने कहा कि आप बात बिल्कुल ना करें, आप बिल्कुल चुप हो जाए अगर आप मास्क नहीं पहनना चाहते हैं। तो उसके बाद उन्होंने मास्क पहन लिया और ये भी बातें सामने आई है, सोशल मीडिया पर आई कि बहुत सारे जो वकला हैं वो इनसे खुश नहीं हैं और इनको बहुत ही सख्त समझते हैं। 55 साल जस्टिस आयशा मलिक 1966 में पैदा हुई और उन्होंने तालीम पाकिस्तान से और कुछ दीगर मुल्कों में जिनमें फ़्रांस, बरतानिया और अमेरिका है, यहाँ से हासिल की। उन्होंने जो इब्तदाई तालीम है वो कराची ग्रामर स्कूल से हासिल की, जिसके बाद उन्होंने हार्वर्ड लॉ स्कूल अमेरिका से कानून की आला तालीम यानी LLM हासिल की। बतौर वकील वो हाई कोर्ट्स, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स, बैंकिंग कोर्ट्स, स्पेशल ट्रिब्यूनल्स और आर्बिट्रेशन कोर्ट्स में बहुत सारे मुकदमात लड़ चुकी हैं। जस्टिस आयशा मलिक ने अपने करियर का आगाज़ 1997 में साबिक गवर्नर सिंध और साबिक चीफ इलेक्शन कमिश्नर मरहूम फ़खरुद्दीन जी इब्राहिम के साथ काम करके शुरू किया। 4 साल तक इन्होंने फ़खरुद्दीन जी इब्राहिम के साथ काम किया, जिसके बाद 2001 में इनकी शादी होती है और वो लाहौर आ जाती हैं और वहाँ पर वो वकालत शुरू कर देती हैं। जिसके बाद टाइम गुजरता है, वो बहुत सारे मुकदमात लड़ती हैं और 2012 में इनको लाहौर हाई कोर्ट में एडिशनल जज तैनात कर दिया जाता है। लाहौर हाई कोर्ट में अगर मैं आपको बताऊं तो इस वक्त 40 जज हैं, जिनमें से सिर्फ 2 ख़वातीन हैं और उनमें से एक जस्टिस आयशा मलिक हैं। जस्टिस आयशा मलिक वुमेन एम्पावरमेंट के हवाले से और ख़वातीन को खसूसन उनकी जो फील्ड है यानी कि कानून की फील्ड में इस शोबे में बाइख्तियार बनाने के लिए बहुत सारा काम कर चुकी हैं। बहुत सारे डिसीजन भी इन्होंने दिए हैं। 2016 में इनकी काविशों की वजह से सालाना पंजाब ख़वातीन जजेस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जो कि इनकी काविश का नतीजा था। और उसके बाद ख़वातीन के हुकूक़ के लिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, ख़वातीन के हुकूक़ के लिए इन्होंने अपने करियर में 99 डिसीजंस दिए हैं और ये सारे के सारे बहुत ही कहा जाता है तरीक़ साज डिसीजंस हैं। जैसा कि हम बात कर ही रहे हैं कि जस्टिस आयशा मलिक ने तरीक़ साज डिसीजंस दिए हैं, तो हम आपके साथ शेयर करते हैं। 2016 में जब मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी तो उस वक्त इन्होंने शरीफ फैमिली के ख़िलाफ़ एक डिसीजन दिया था
بہت بڑی بات ہے کہ شریف فیملی کے خلاف ڈیسیجن دینا، جب ججز جو ہے وہ فون کال کے اوپر شہباز شریف سے انسٹرکشنز لیتے تھے۔ معاملہ یہ تھا کہ اتفاق شوگر ملز اور چودھری شوگر ملز لمیٹڈ کو جنوبی پنجاب منتقل کرنے کے حوالے سے ایک فیصلہ دینا تھا۔ عائشہ ملک نے ایک طریق ساز فیصلہ دے کر اس منتقلی کو روک دیا تھا، جس کے بعد سپریم کورٹ میں درخواست دی گئی اور سپریم کورٹ نے بھی جسٹس عائشہ ملک کا جو فیصلہ تھا اس کو برقرار رکھا، اور سپریم کورٹ نے ان شوگر ملوں کو واپسی ان کی پہلی والی جگہ کے اوپر لگانے کا حکم جاری کیا۔ اس فیصلے کی وجہ سے جسٹس عائشہ ملک جانی جاتی ہیں۔ یہ ایک بہت بڑا فیصلہ تھا۔ اس کے علاوہ جسٹس عائشہ ملک کی پورے کریئر میں ایک فیصلہ ایسا انہوں نے دیا جو کہ بہت ہی طریق ساز تھا۔ انہوں نے اپنے ایک فیصلے میں ایسی خواتین جن کا جنسی استحصال ہو جاتا ہے، یعنی کہ ریپ کیسز کے بعد خواتین کا 2 فنگر ٹیسٹ غلط قرار دے کر اس کو آئین اور قانون کے متصادم قرار دیا اور اس کو ختم کر دیا۔ عدالتی فیصلے میں جسٹس عائشہ ملک نے یہ لکھا کہ کنوارپن کا ٹیسٹ کی کوئی طبی یا سائنسی بنیاد نہیں اور یہ خاتون کے وقار کو مجروح کرنے کے برابر ہے۔ یہ ایک بہت ہی طریق ساز فیصلہ تھا۔ ریپ کیسز میں جب ایڈنٹیفیکیشن کی جاتی ہے تو وہاں پر 2 فنگر ٹیسٹ کیا جاتا تھا۔ اس کی ڈیٹیل ہم شیئر نہیں کریں گے، اگر کوئی چاہے تو گوگل کے اوپر اس کو سرچ کر سکتا ہے۔ اس فیصلے کے بعد مردانہ برتری والے ہمارے اس معاشرے میں خواتین کو ایک نئی امید ملی کہ ایک خاتون جو ہے ان کے حق میں اتنا بڑا فیصلہ دے رہی ہے۔ تو یہ تھا ان کا کریئر۔ اب ہم بات کرتے ہیں کیا مستقبل میں وہ پاکستان کی چیف جسٹس بھی بن سکتی ہیں سپریم کورٹ کی۔ تو 1974 میں جیسا کہ میں نے کہا کہ پہلی مرتبہ کوئی خاتون جج نامزد کی گئی تھی، اس کے بعد سے لے کر اب تک کوئی بھی خاتون ایسی نہیں جو کہ سپریم کورٹ کی جج بن سکی ہو۔ چیف جسٹس بننا تو بہت بار کی بات ہے، اور جسٹس عائشہ ملک کے متعلق کہا جا رہا ہے کہ اگر ان کو سپریم کورٹ میں جج نہیں بھی بنایا جاتا تو لاہور ہائی کورٹ میں بھی ان کا جج بننا مشکل ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ جیسا کہ میں نے کہا کہ مردانہ برتری والے یا ہمارا معاشرہ ہے اور وکلاء کے ساتھ ان کا رویہ کافی زیادہ سخت ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ جو بار ایسوسیشنز وغیرہ ہوں گی وہ سارے کے سارے ان کی مخالفت میں سامنے آئیں گے، اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس بننے کے حوالے سے کوئی ایسی ایشورٹی نہیں ہے، کیونکہ وہاں پر بہت ہی سینئر ترین ججز ابھی موجود ہیں اور ان کے ہوتے ہوئے ان کا چانس آنا بہت مشکل نظر آتا ہے۔ اب یہ سٹوری جب سوشل میڈیا پر سامنے آتی ہے تو بہت سارے لوگ اس کو سراہ رہے ہیں، لیکن جیسا کہ ہمیشہ ہوتا ہے کچھ لوگ اس کے اوپر تنقید بھی کر رہے ہیں۔ ہر شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے لوگ اس فیصلے کو بہت ہی اہمیت دے رہے ہیں کہ پاکستان میں کہا جاتا ہے ویمن امپاورمنٹ کی بات کی جاتی ہے کہ یہ ایک میل ڈومیننٹ سوسائٹی ہے، لیکن اب خواتین اتنے اہم عہدوں کے اوپر بھی آ رہی ہیں۔ لیکن کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جو کہ اس فیصلے کے اوپر سوالات اٹھا رہے ہیں اور سینیورٹی لسٹ کی بات کر رہے ہیں، کیونکہ اس وقت اگر ہم بات کریں تو جسٹس عائشہ ملک لاہور ہائی کورٹ کی سینئر ترین جج ہیں اور سینیورٹی لسٹ کے مطابق وہ 4تھے نمبر پر ہیں، یعنی کہ وہ فیوچر میں لاہور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس بھی بن سکتی ہیں۔ تو اس حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ سندھ ہائی کورٹ بار کے جو صدر ہیں صلاح الدین احمد، انہوں نے بتایا کہ اگر سینیورٹی لسٹ کو فالو کیا جاتا تو 2002 یا 2003 میں جسٹس فخر النساء کھوکھر پاکستان کی پہلی صوبائی خاتون چیف جسٹس بن سکتی تھی، اور اس کے بعد وہ سپریم کورٹ کی جج بھی بن سکتی تھی، لیکن میرٹ کو فالو نہیں کیا گیا، سپرسیڈ کر دیا گیا ان کو۔ اس وجہ سے اب اتنے سال کے بعد ایک موقع آیا ہے کہ جب ہم 2021 میں یہ بات کر رہے ہیں کہ جسٹس عائشہ ملک سپریم کورٹ کی پہلی جج بنے گی۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر پروسیجر کو فالو کیا جائے، میرٹ کو، سینیورٹی لسٹ کو فالو کیا جائے تو 2024-25 میں تقریباً اپنی باری آنے پر جسٹس عائشہ ملک لاہور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس بن سکتی ہیں، اور اس کے بعد وہ سپریم کورٹ کی جج بھی بن سکیں گی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ حکومت پاکستان بھی اس حوالے سے اقدامات اٹھائے اور پاکستان میں خواتین کو مضبوط بنانے کے لیے، ویمن امپاورمنٹ کے لیے اقدامات کیے جائیں، کیونکہ جس ملک کی 52% آبادی خواتین پر مشتمل ہو، 52 نہ بھی کہیں تو چلے 50% آپ کہہ لیں، اگر 50% خواتین گھروں میں بیٹھی ہیں، یعنی کہ 50% ایسے لوگ ہیں ایک ملک کے جو کہ کام ہی نہیں کر رہے، تو وہ ملک کیا ترقی کر سکتا ہے؟ کیونکہ اسلام نے بھی اس حوالے سے ہمیں نہیں روکا کہ خواتین گھر سے باہر جا کر کام نہیں کر سکتی۔ تو خواتین ہر شعبے میں مردوں کے شانہ بشانہ کام کر رہی ہیں، اور جسٹس عائشہ ملک جیسی خواتین پاکستان کا فخر ہیں، اور ہم امید کرتے ہیں کہ ایک دن آئے ہم دیکھیں پاکستان کی سب سے بڑی عدالت سپریم کورٹ میں جسٹس عائشہ ملک ہوں یا کوئی اور خاتون ہو، ہم کسی خاتون کو چیف جسٹس آف پاکستان کا حلف اٹھاتے دیکھیں۔
تو اسی امید کے ساتھ اس ویڈیو کو وائنڈ اپ کرتے ہیں۔ کمنٹ سیکشن میں آپ ہمیں فیڈ بیک دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں، اور اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو مزید ایسی اپڈیٹس کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگر آپ ہمیں فیس بک کے اوپر دیکھ رہے ہیں تو اس پیج کو لائک اور فالو کر لیں۔ آپ سے ملاقات کریں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔